अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, हज़रत बू अली शाह कलंदर और एक दही बेचने वाली औरत का एक ऐसा वाक़या हम आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं जिसे सुनकर आप भी हैरत में पड़ जाएंगे, आपकी हैरत की इंतहा न रहेगी। ये वाक़या है हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक दही बेचने वाली औरत का, जो कि बहुत समय से बे औलाद थी। फिर हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी करामत के चलते एक ऐसा करिश्मा दिखाया कि जिसे सुनकर आप सबके भी होश उड़ जाएंगे। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरह इंसानों में बहुत सारी सिफ़तें बनाई हैं, उसी तरह उसने बुजुर्गी में भी कई मरातिब, कई मंजिल और कई तरह के बुजुर्गों को अलग अलग सिफ़तें अता फरमाई हैं। नाज़रीन मोहतरम, कलंदर पाक यानी हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह तबारक व तआला के एक बरगुज़ीदा और मकबूल वली गुजरे हैं। आप मुस्तजाबुद दवात भी थे, यानी आपकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला कभी रद्द नहीं फरमाता था। नाज़रीन मोहतरम, ये तो सभी जानते हैं कि किस तरह आपने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ फरमाई थी कि मुझे अली बना दे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अली तो नहीं बनाया क्योंकि अली एक ही है, लेकिन बू अली बना दिया, यानी जिसके अंदर अली की खुशबू हो। मौला अली की खुशबू वाले ये अजीमुशान बुजुर्ग हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैहि हैं। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का शोहरा, उनकी करामात, उनके वाक़यात जब जगह जगह इस पूरे आलम में फैल गए तो आप हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह लोगों से अलहदगी इख्तियार करने लगे, यानी आप तन्हा रहना ज़्यादा पसंद फरमाते थे क्योंकि आप अल्लाह तबारक व तआला की याद में गुम थे। इसी तरह एक मरतबा का जिक्र है, आप हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह जंगल बियाबान में अपनी इबादत और रियादत में मशगूल थे तो अचानक आपको किसी की आहट महसूस हुई। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने देखा कि एक दही बेचने वाली औरत सर पर दही की ठिलिया यानी हांडी लिए हुए हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के पास से गुजर रही थी। हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस जब औरत को देखा तो आपको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हुक्म हुआ। आपने उस औरत को रोका और उससे पूछा, ऐ मेरी बहन, दही बेचोगी? उस औरत ने जैसे ही देखा कि ये तो कोई दरवेश फ़कीर सिफ्त आदमी दिख रहे हैं, यानी अल्लाह तबारक व तआला की याद में गुम इंसान दिख रहे हैं, तो उस औरत ने ठहर कर जवाब दिया, दही बेचने के लिए ही तो बोझ उठाए फिर रही हूँ। आप दही लेंगे बाबा जी? दही कीमती है, आप इसे खरीद भी पाएंगे? हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के लिबास और उनके हाल को देखकर उस औरत ने हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह को ये तक कह दिया कि आप ये दही खरीद भी पाएंगे या नहीं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, आप हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के वली हैं और अल्लाह तबारक व तआला के वलियों में बहुत सब्र और इस्तिकामत होती है। आप हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने उससे पूछा, ऐ मेरी बहन, मैं दही ले तो लूँगा, लेकिन इसकी कीमत क्या है? वो औरत जो दही बेचने वाली थी अभी तक ना समझी थी कि वो एक अल्लाह तबारक व तआला के बरगुज़ीदा बंदे से बात कर रही है, अल्लाह के वली से बात कर रही है। औरत ने मुस्कुराकर कहा, मैं इस दही को एक सोने के सिक्के के एवज़ में दूंगी। सोने का एक सिक्का चाहिए इसके लिए। हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने जेब से अचानक ही एक सोने का सिक्का निकालकर औरत की तरफ उछाल दिया और बेनियाजी से कहा, जाओ, ये सिक्का भी तुम्हारा और दही भी तुम्हारा। फ़कीर को कुछ नहीं चाहिए, उसके लिए उसका अल्लाह ही काफ़ी है। वो औरत अब समझ चुकी थी कि ये कोई आम इंसान नहीं है। औरत ने हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह को हैरत और ताज्जुब की नज़र से देखा। सिक्का उसके हाथों में था और वो वहाँ से चली गई। जाते हुए वो औरत उनकी तरफ मुड़ मुड़ कर बार बार देख रही थी। उसके बाद वो वहाँ से चली गई। वो औरत 4 दिन बाद फिर से घूमती फिरती दही बेचती हुई झिझकते झिझकते वहीं पर पहुँच गई जहाँ हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का मुकाम था। हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने उसे दोबारा एक सिक्का दे दिया और फिर उससे वही कलाम किया कि फ़कीर को किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, ये सिक्का भी ले जाओ, ये दही भी तुम्हारा ले जाओ, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफ़ी है। इसके बाद उस औरत का ये मामूल हो गया कि वो आती और सिक्का लेकर वापस चली जाती। एक दिन वो औरत अपने घर पहुंचकर अपने शौहर से उन बुजुर्ग की यानी हज़रत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह, उस वक्त तक वो औरत जानती नहीं थी कि आप कितने आला मकाम और आला दर्जे के वली कामिल हैं।
بہرحال وہ عورت اپنے گھر جاتی ہے اور اپنے شوہر سے حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی خوب تعریف کرتی ہے۔ وہ عورت جو انہیں جانتی نہیں تھی کہتی ہے کہ وہ بہت ہی فقیر صفت انسان ہیں، بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ وہ بہت بڑے کوئی سنت صوفی دکھتے ہیں، کیونکہ ان کی باتیں ایسی ہیں جو عام انسان کے بس کے تو باہر ہی ہیں۔ ناظرین محترم، یہ جو عورت تھی یہ بے اولاد بھی تھی، تو ایک دن ان کی تعریفیں کر رہی تھی تو اس کا شوہر کہنے لگا، تو اتنی ان بابا جی کی تعریف کرتی ہے، صوفی جی کی تعریف کرتی ہے اور سکہ بھی لے کر آ جاتی ہے، تو ان سے ایک بیٹا ہی مانگ لے، ان سے کہہ دے وہ اللہ سے دعا کر دیں، یا جن کو بھی وہ مانتے ہیں اس سے وہ پرارتھنا کریں، دعا کریں اور وہ ہمیں ایک بیٹا عطا کروا دیں۔ اللہ کے بہت ہی نیک بندے معلوم ہوتے ہیں وہ، کیوں نہ تو ان سے بیٹے کی دعا کے لیے کہہ دے، اگر انہوں نے دعا کر دی نا تو یقین مان ہم جو بے اولاد ہیں صاحب اولاد بھی ہو جائیں گے۔ اس عورت کے ذہن میں یہ خیال کبھی نہیں آیا تھا، وہ کہنے لگی ہاں آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں ان سے اپنے بیٹے کے لیے اپنی اولاد کے لیے دعا کا کہوں گی، شاید اوپر والا ان کی دعا سے ہی ہمیں اولاد نصیب فرما دے۔ اس کے بعد دوسرے دن وہ عورت سیدھے حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پاس پہنچ گئی اور اس نے جا کر آپ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ سے اپنی تمنا ظاہر کی اور اس سلسلے میں ان سے دعا کی درخواست کی اور کہنے لگی بابا جی ہمارے لیے دعا کیجئے، ہم بے اولاد ہیں، کئی سال گزر گئے ہماری شادی کو لیکن ابھی تک ہمیں کوئی اولاد نہیں ہے، آپ دعا کر دیجئے کہ مالک ہمیں بھی اولاد عطا کر دے۔ بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس سے کہا تم ایک کام کرو، جاؤ اور اپنے محلے میں اعلان کر دو کہ جس کے یہاں اولاد نہیں ہوتی ہو وہ یہاں آ جائے، ہم ان کے لیے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے۔ وہ عورت حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی بات سن کر واپس چلی گئی، اس نے اپنے گاؤں میں قدم رکھا، گاؤں میں جا کر اعلان کروا دیا۔ تیسرے روز وہ سبھی عورتوں کو لے کر حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچی۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے پان کی ایک گلوری کے ٹکڑے کیے اور ایک ایک ٹکڑا تمام تر عورتوں کو دیا اور کہا کہ اسے کھا لو۔ ایک عورت کو چھوڑ کر ساری عورتوں نے پان کھایا۔ مقررہ وقت گزرنے کے بعد سب کی مرادیں پوری ہو گئی، مگر جس عورت نے پان کا ٹکڑا نہیں کھایا تھا وہ بدستور بے اولاد ہی رہ گئی۔ اولاد حاصل کرنے والی عورتوں نے عقیدت کے طور پر دہی کی ایک ایک ٹھلیا حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں حاضر کر دی۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان کے نذرانے کو قبول کر لیا۔ ان عورتوں میں وہ عورت بھی شامل تھی جس نے پان کا ٹکڑا نہیں کھایا تھا اور جو اولاد سے محروم تھی، وہ بہت غمگین اور پریشان کھڑی تھی۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے پوچھا تم غمگین کیوں ہو؟ اس عورت نے سارا ماجرا کہہ سنایا اور کہنے لگی آپ کا دیا ہوا پان منہ میں رکھنے کی بجائے میں ایک پتھر کے نیچے رکھ کر آ گئی تھی۔ حضرت بو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس عورت سے فرمایا اس میں غمگین ہونے کی کیا بات ہے، اللہ تعالیٰ تیری بھی مراد پوری کر دے گا۔ اس کے بعد ساری عورتیں جب چلی گئی اور آپ کی زبان سے دعا نکل ہی گئی تھی کہ اللہ تعالیٰ تیری بھی مراد پوری کر دے گا، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو جو اولاد سے محروم رہ گئی تھی اسے بھی اولاد عطا فرما دی۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہوتی ہے اللہ کے ان مقبول اور برگزیدہ بندوں کی کہ جن کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی رد نہیں فرماتا، جن کی دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ بے اولادوں کو بھی اولاد عطا فرما دیتا ہے۔ ناظرین محترم، ایسے بے شمار واقعات اولیاء اللہ کی مستند کتابوں میں ملتے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً ہی ان اولیاء اللہ کی دعا قبول فرما لی اور ان کے صدقے میں، ان کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے اولادوں کو اولاد عطا فرما دی، بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما دی اور کئی لوگوں کو تو موت سے زندگی کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے لا دیا۔ ناظرین محترم، یہ فضل تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہی ہے، لیکن ذریعہ اولیاء اللہ بنتے ہیں۔ ہم یہی کہتے ہیں کہ ہم اولیاء اللہ سے نہیں مانگتے، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے بغیر ایک پتہ تک نہیں ہلتا، لیکن یہ اولیاء اللہ بھی تو اسی کے حکم سے بنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو یہ اولیاء اللہ کو مقام دیا ہے، تو ہم اولیاء اللہ کے وسیلے سے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعا قبول فرما لیتا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، پنجتن پاک علیہ السلام کے صدقے اور حضرت بو علی شاہ قلندر اور تمام اولیاء کرام کے صدقے میں نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔
سو ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں. پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے کسی نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. السلام علیکم.